کہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے انہوں نے فرمایا یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سال طاعت بیریا، کہ اولیاء اللہ کی صحبت میں ایک لمحہ بیٹھنا 100 سال کی بے ریا عبادت سے بہتر. تو اگر عبادت کہہ دیتے تو پھر بھی بات سمجھ میں آ جاتی، نہیں 100 سال کی بے ریا عبادت.